ने अगर फॉल्स ऑपरेशन करने की हिमाकत की तो वो 27 फरवरी का जवाब याद रखे। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और सालमियत का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर आज भी मुतनाज़िआ मसला है। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम को बेनकाब करते रहेंगे। भारत पहले भी 7 मरतबा सलामती काउंसिल का गैर मुस्तकिल रुकन रह चुका है। मौजूदा इंतखाब में पाकिस्तान ने भारत को कोई वॉक ओवर नहीं दिया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का सनद में इज़हार ख़याल। वज़ीर आज़म इमरान खान ज़ाती घर में रहते हैं, उनका कोई कैंप ऑफिस नहीं। माजी के हुक्मरानों ने अवाम का पैसा शाहाना अंदाज में खर्च किया और अवाम के टैक्स की रकम पर अयाशी की जाती रही। अपोजिशन को तकलीफ है कि इमरान खान को गरीबों का एहसास क्यों है। इमरान खान स्टेटस को तोड़कर मुल्क की तकदीर बदल रहे हैं। रहनुमा पीटीआई फैसल जावेद खान का ऐवान में इज़हार ख़याल। पाकिस्तान वज़ीर आज़म इमरान खान की बसीरत और क़यादत में तरक्की की राह पर गामज़न है। साबिक़ा हुकूमतों ने IMF से कर्ज़े लिए, बदउनवानी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। सेहत के शोबे के लिए मज़ीद वसाइल मुख्तस करने की ज़रूरत है। हुकूमत किसानों को सब्सिडी और सस्ते दामों खाद और बिजली फराहम करे। कौमी असम्बली में मुख्तलिफ अरकान का आइंदा माली साल के बजट पर आम बहस में इज़हार ख़याल और तजवीज़। फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स की फलाह बहबूद हुकूमत की अहम तरजीह है। फ्रंट लाइन वर्कर्स के लिए खुसूसी पैकेज का ऐलान किया गया है। हेल्थ वर्कर्स अब हेल्प लाइन के अलावा व्हाट्सएप के जरिए भी शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। मुआविन खुसूसी सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा की नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में मीडिया ब्रीफ। मुल्क भर में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 4,944 अफराद में वायरस की तस्दीक। तादाद 1,65,062 तक जा पहुंची। मजीद 136 अफराद जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 3,229 अफराद जाँ बहक, 61,383 सेहतयाब। मुलाजमतों से बरतरफ ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए अच्छी खबर। हुकूमत का नौकरियों से बरतरफ मेहनत कशों को रोजगार देने का फैसला। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए खुसूसी पोर्टल तैयार। मुलाजमतों से महरूम वतन वापस आने वाले दोबारा रोजगार के अहल हो सकेंगे। मुआविन खुसूसी जुल्फ़िकार अब्बास बुखारी। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी जारी। शोपियां और पुलवामा के अजला में मजीद 6 कश्मीरी नौजवानों को शहीद कर दिया गया। गुज़श्ता रोज से मकबूजा इलाके में शहीद होने वाले नौजवानों की तादाद बढ़कर 8 हो गई है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 85,95,000 से तजावुज कर गई। 4,56,000 से जायद हलाक, 45,46,000 से जायद सेहतयाब। अमरीका में 22,63,000 अफराद में वायरस की तस्दीक, 1,20,688 जान की बाजी हार गए। चीन और भारत के दरमियान मेजर जनरल सतह के मुज़ाकरात। चीन ने भारत के 10 फौजी रिहा कर दिए। रिहाई पाने वालों में 1 लेफ्टिनेंट कर्नल और 2 मेजर्स भी शामिल। दोनों मुल्कों के दरमियान झड़प में भारत के 20 फौजी हलाक और 76 जख्मी हुए थे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तमाम डोमेस्टिक क्रिकेटर्स और कोचेस के कॉन्ट्रैक्ट में 1 माह की तौसी। 30 जून को खत्म होने वाले कॉन्ट्रैक्ट में 31 जुलाई तक तौसी की गई है। खिलाड़ियों और कोचेस का 12 माह पर मुश्तमिल आइंदा सालाना कॉन्ट्रैक्ट 1 अगस्त से शुरू होगा। स्पेनिश फुटबॉल लीग ला लीगा के दिलचस्प मुकाबले और सनसनीखेज मुकाबले जारी हैं। खाली स्टेडियम्स में खेले जा रहे मैचेस में एटलेटिको मैड्रिड की ओसासुना को शिकस्त, 4थी पोजीशन हासिल कर ली। एटलेटिको मैड्रिड ने ओसासुना को एकतरफा मुकाबले के बाद 5 गोल से मात दी। एक और मैच में डेपोर्टिवो अलावेज ने रियल सोसिएडाद को 2 गोल से हरा दिया।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूँ रिजवान रौनक और मैं हूँ हुमा मलिक। हेडलाइंस आपने जानी, इन खबरों की तफसील होगी इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। मुल्क के कोने कोने से सहाफियों की सबसे बड़ी और मजबूत टीम के साथ तमाम बड़े शहरों से बैक वक्त शाया होने वाला पाकिस्तान का पहला अखबार रोजनामा नई बात। आज ही अपने अखबार फरोश से तलब करें। वेलकम बैक नाज़रीन। खबरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको आगाह करेंगे, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने सेनेट में इज़हार ख्याल करते हुए कहा है कि भारत ने अगर फौज ऑपरेशन करने की हिमाकत की तो वो 27 फरवरी का जवाब याद रखे। उन्होंने कहा कि भारत पहले भी 7 मरतबा सलामती काउंसिल का गैर मुस्तकिल रुकन रह चुका है। मौजूदा इंतखाब में पाकिस्तान ने भारत को कोई वॉक ओवर नहीं दिया। सेनेट में विफाकी बजट पर आज भी बहस जारी रही। तफसील बता रहे हैं राना शहजादुस्सलाम। सेनेट के इजलास चेयरमैन मोहम्मद सादिक संजरानी की सदारत में हुआ। भारत के इस्लामी कौंसिल की गैर मुस्तकिल रुकनीत के मामले पर पॉलिसी बयान देते हुए वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि ये इंतखाबी अमल इलाकाई सतह पर होता है। पाकिस्तान और भारत एशिया पैसिफिक रीजन का हिस्सा है। दोनों मुल्क माजी में 7 मरतबा इस्लामी कौंसिल के गैर मुस्तकिल रुकन मुंतखब हो चुके हैं। भारत 5 अगस्त के बाद सिफारती तन्हाई का शिकार हो चुका है। सिक्योरिटी काउंसिल में अगर मैंने कहा कि द हेवंस वोंट फॉल अगर इंडिया मेंबर बन जाता है, और आज पाकिस्तान अकेला नहीं है। आज भारत की कैफियत जनाब चेयरमैन ये है कि 5 अगस्त का जो फैसला है जिसको पाकिस्तान की कौम ने और आप सब ने, गवर्नमेंट अपोजिशन सब ने मिलकर मुत्तफिका करारदाद से मुस्तरद किया। आज चीन भी उसको मुस्तरद कर चुका है। आज नेपाल कह रहा है ये इलाके जो हैं भारत तुम्हारे नहीं है, हमारे हैं। आज श्रीलंका के एतराजात हैं, भूटान और बहुत से लोग हैं, वो कैफियत नहीं है। आज अफगानिस्तान भी सोचता है कि वहां अमन के मसले में और रिकन्सिलिएशन में रखना अंदाजी कर रहा है। भारत जनाब चेयरमैन आइसोलेट हो रहा है। सेनेटर फैसल जावेद ने बजट बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि अवाम के पैसे को अमानत समझकर खर्च करना हुकूमत की जिम्मेदारी है। इमरान खान इस कौम के लिए सारी मेहनत कर रहे हैं। इमरान खान माजी के हुक्मरानों की तरह मुल्की खजाने पर बोझ नहीं बल्कि उसके मुहाफिज बन गए और अपने आप से उन्होंने ये शुरू किया है। अपनी मिसाल आप उन्होंने कायम की है। सेनेटर मोहसिन अजीज, सेनेटर कृष्णा कुमारी, सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद, सेनेटर वलीद इकबाल, सेनेटर सितारा इयाज, सेनेटर आबदा अजीम, सेनेटर नसीबुल्लाह खान बारजई, बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ, सेनेटर हिलालुर रहमान, सेनेटर डॉक्टर गौस बख्श नियाजी, सेनेटर जावेद अब्बासी और सेनेटर उस्मान खान काकड़ ने बजट पर इजहार ख्याल करते हुए कहा कि कोरोना वबा के चैलेंज से कोई एक फर्द, एक पार्टी या एक सूबा नहीं निमट सकता। इसके लिए सबको मिलकर काम करना होगा। उन्होंने कहा कि तालीम, सेहत और एहसास प्रोग्राम के बजट में इजाफा किया जाए। सेनेट में कायदे-ए-वान डॉक्टर शहजाद वसीम ने कहा कि बैरून मुल्क से आने वालों के लिए टेस्टिंग और करंटीना के हवाले से मजबूत प्रोग्राम बनाया गया है। मुशीर खजाना अब्दुल हफीज शेख ने सेनेट में मालियाती बिल, टैक्स कवानीन तरमीमी बिल 2020 और स्मगलिंग की रोकथाम का बिल 2020 पेश किए। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने मारूफ कंपेयर और सदाकार तारक अजीज मरहूम के इसाले सवाब के लिए दुआ कराई। सेनेट का इजलास पीर की शाम 4 बजे तक के लिए मुलतवी हो गया। राना शहजादुस्सलाम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। आगाह करेंगे आपको, कौमी असम्बली में आइंदा माली साल के बजट पर आम बहस जारी है। इजलास स्पीकर असद कैसर की सदारत में पार्लियामेंट हाउस में हुआ। बहस में हिस्सा लेते हुए राजा परवेज अशरफ ने कहा कि हुकूमत को लोगों को कोरोना वायरस से बचाने के लिए पूरी तवज्जो देनी चाहिए। उन्होंने जोर दिया कि मौजूदा सूरत हाल में सेहत के शोबे के लिए मजीद वसाइल मुख्तस करने की जरूरत है। उन्होंने बजट में तनख्वाहों और पेंशन में इजाफा न करने पर हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाया। अमजद अली खान ने कहा कि पाकिस्तान वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की बसीरत और क़यादत में तरक्की की राह पर गामज़न है। उन्होंने कहा कि साबिक़ा हुकूमतों ने IMF से कर्जे लिए। उन्होंने कहा कि बदउनवानी पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। हुकूमत किसानों के लिए बिजली के निर्खों में कमी करे। रियाज हुसैन पीरजादा ने बजट में किसानों को कोई रिलीफ न देने पर हुकूमत पर तनकीद की। उन्होंने कहा कि हुकूमत किसानों को सब्सिडी और सस्ते दामों खाद और बिजली फराहम करे। कौमी असम्बली का इजलास पीर की दोपहर 12 बजे तक मुलतवी हो गया है।
معاون خصوصی صحت ڈاکٹر ظفر مرزا کہتے ہیں کہ کورونا وبا کا مقابلہ کرنے والے صحت کے شعبے میں خدمات سر انجام دینے والے ملک و قوم کا اثاثہ ہیں. ان کی شکایات کا بروقت ازالہ ہماری اولین ترجیح ہے. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر اسلام آباد میں بریفنگ دیتے ہوئے معاون خصوصی صحت نے کہا کہ شکایات اور تجاویز بروقت حکام تک پہنچانے کے لیے ہیلتھ ورکرز ہیلپ لائن 1166 کے علاوہ خصوصی واٹس ایپ نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں. کورونا وائرس کے حوالے سے آپ کو تازہ ترین اعداد و شمار سے آگاہ کریں گے. پاکستان میں مزید 4,944 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی ہے جبکہ 136 افراد جان کی بازی ہار گئے ہیں. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے مطابق کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 1,65,062 جبکہ جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 3,229 ہے. پنجاب میں متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 61,678 ہے. سندھ میں 62,269، اسلام آباد میں 9,941، بلوچستان میں 8,998 اور خیبر پختونخوا میں 20,182، گلگت بلتستان میں 1,225 اور آزاد کشمیر میں 769 ہے. گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 28,824 نئے ٹیسٹ کیے گئے. اب تک ملک بھر میں 61,383 مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں. ملازمتوں سے برطرف اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر ہے کہ حکومت کا نوکریوں سے برطرف محنت کشوں کو روزگار دینے کا فیصلہ. وزیر اعظم کے معاون خصوصی ذوالفقار عباس بخاری نے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے خصوصی پورٹل تیار کر لیا ہے. اب ملازمتوں سے محروم ہو کر وطن واپس آنے والے دوبارہ روزگار کے اہل ہو سکیں گے. اس حوالے سے اوورسیز امپلائمنٹ کارپوریشن کی ویب سائٹ پر رجسٹریشن شروع کر دی گئی ہے. معاون خصوصی ذوالفقار عباس بخاری نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ جن کی بیرون ملک نوکری ختم ہو چکی ہے وہ خود کو رجسٹرڈ کرائیں. حکومت کوشش کرے گی کہ آپ دوبارہ سے باہر ملازمتوں کے اہل ہو سکیں. رجسٹرڈ اوورسیز حکومت کی جانب سے مالی مدد بھی حاصل کر سکیں گے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ کورونا وبا سے نمٹنے کے لیے ہمیں اتحاد، یکجہتی اور کثیر الجہتی تعاون کی ضرورت ہے. بیلٹ اینڈ روڈ بین الاقوامی تعاون اور کورونا عالمی وبائی چیلنج کے حوالے سے بین الاقوامی ویڈیو کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ ہمیں BRI کے پلیٹ فارم سے امن، ترقی اور خوشحالی جیسے مشترکہ اہداف کے حصول کے لیے مل کر کوششیں جاری رکھنا ہوں گی. بیلٹ اینڈ روڈ سے منسلک ممالک کو اس وبا کے معاشی مضمرات کے ازالے کے لیے آگے بڑھ کر مشترکہ کاوشیں بروئے کار لانا ہوں گی. وزیر خارجہ نے کورونا وائرس سے نمٹنے کے لیے پاکستان کے اقدامات سے شرکاء کو آگاہ کیا. شاہ محمود قریشی نے بتایا کہ وزیر اعظم عمران خان نے غریب طبقے کی مالی معاونت کے لیے نہ صرف خصوصی پروگرام کا آغاز کیا بلکہ پاکستان میں نظام صحت میں بہتری لانے کے لیے خصوصی منصوبے PPRP کا بھی آغاز کیا. وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان جب کورونا وبا سے متاثر ہوا تو چین نے ہماری بے پناہ مدد کی اور چین کے صدر شی جن پنگ کی خصوصی ہدایت پر چینی ڈاکٹرز کی ٹیم نے پاکستان کے مختلف صوبوں کا دورہ کیا اور اپنے تجربات سے ہمارے ڈاکٹرز کی رہنمائی کی. بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے کے حوالے سے منعقد کی گئی اعلیٰ سطح ویڈیو کانفرنس کی صدارت چین کے وزیر خارجہ وانگ ژی نے کی. کانفرنس میں 25 ممالک کے وزرائے خارجہ اور عالمی ادارہ صحت کے نمائندوں نے بھی شرکت کی. شرکاء نے کہا کہ کورونا جیسی عالمی وبا پر قابو پانے کے لیے عالمی یکجہتی انتہائی ضروری ہے. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران شوپیاں اور پلوامہ کے اضلاع میں مزید 6 کشمیری نوجوان شہید کر دیے جس سے گزشتہ روز سے مقبوضہ علاقے میں شہید ہونے والے نوجوانوں کی تعداد بڑھ کر 8 ہو گئی ہے. کشمیر میڈیا سروس کے مطابق فوجیوں نے 4 نوجوانوں کو ضلع شوپیاں کے علاقے بانڈ پاوا چھترگاؤں میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران جبکہ 2 نوجوانوں کو ضلع پلوامہ کے علاقے پامپور میں ایک مسجد کے اندر شہید کیا. فوجیوں نے گزشتہ روز انہی علاقوں میں 2 نوجوانوں کو شہید کر دیا تھا. آخری اطلاع تک پامپور میں فوجی کارروائی جاری تھی. بھارتی فوجیوں اور پولیس اہلکاروں نے پامپور میں نوجوانوں کی شہادتوں پر احتجاج کرنے والے کشمیریوں پر آنسو گیس سمیت طاقت کا وحشیانہ استعمال کیا. دریں اثنا فوجیوں نے پلوامہ، شوپیاں، اسلام آباد، کولگام، کپواڑہ، بارامولہ اور بانڈی پورہ کے اضلاع کے مختلف علاقوں میں پرتشدد فوجی کارروائیاں جاری رکھی.
और नाज़रीन, दुनिया भर में अब तक 85,86,000 से ज्यादा अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हो चुके हैं। हलाकतों की तादाद 4,56,000 से तजावुज कर चुकी है, जबकि 45,35,000 से ज्यादा अफराद सेहतयाब हुए हैं। दुनिया का सबसे ज्यादा मुतासरा मुल्क अमरीका है, जहां मुतासरीन की तादाद 22,63,000 और 1,20,000 से ज्यादा हलाकतें हैं। ब्राजील में हलाकतों की तादाद 47,869 तक जा पहुंची है। 9,83,000 से ज्यादा अफराद में वायरस की तस्दीक हो चुकी है। रूस में 5,61,000 से ज्यादा अफराद मुतासिर हुए हैं। 7,660 से ज्यादा जान की बाजी हार गए। भारत में 3,81,000 अफराद मुतासिर हुए हैं। 12,604 से ज्यादा हलाक हो चुके हैं। और अब आपको बताएं कि चीन और भारत के दरमियान मेजर जनरल सतह के मुज़ाकरात हुए हैं। भारतीय मीडिया के मुताबिक मुज़ाकरात के नतीजे में चीन ने भारत के 10 फौजी रिहा कर दिए। रिहाई पाने वालों में एक लेफ्टिनेंट कर्नल और 2 मेजर भी शामिल हैं। दोनों मुल्कों के दरमियान झड़प में भारत के 20 फौजी हलाक और 76 जख्मी हुए थे। ऑस्ट्रेलिया पर साइबर हमला, पार्लियामेंट, बिजनेसेस, स्कूल्स और अस्पताल निशाने पर। ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर-ए-आज़म स्कॉट मॉरिसन ने रियासती इदारों पर साइबर हमले की तस्दीक कर दी है। वज़ीर-ए-आज़म ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि साइबर हमला करने वालों को ज्यादा कामयाबी नहीं मिली, हमलों में रियासती एक्टर मुलव्वस हैं। उन्होंने कहा कि बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म और इत्तेहादियों से साइबर हमलों पर बात की है। ज्यादा ममालिक इतने बड़े पैमाने पर ऐसा ऑपरेशन नहीं कर सकते। और वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बुज़दार कहते हैं कि सूबे के अवाम को किसी सूरत नाजायज मुनाफाखोरों के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जाएगा। अवाम का मफाद सबसे ज्यादा मुकद्दम है। अपने एक बयान में सूबे में गंदम और आटे की कीमतों में इस्तेहकाम के लिए इंतजामी इकदाम उठाने का हुक्म देते हुए वज़ीर आला ने कहा कि गंदम और आटे की कीमतों में बिला जवाज इजाफा किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करूंगा। वज़ीर आला ने कहा कि प्राइस कंट्रोल मैजिस्ट्रेट आटे की कीमतों में बिला जवाज इजाफा करने वालों के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाएं। उन्होंने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में नुमाया कमी के बाद निर्खों में इजाफा किसी कीमत पर काबिल कबूल नहीं। अवाम को हर मुमकिन रिलीफ देने के लिए मुतल्लिका इदारे मुतहर्रिक रहें। गवर्नर बलोचिस्तान जस्टिस रिटायर्ड अमानुल्लाह खान यासीन जई से सियासी रवाबत के बारे में वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल और वज़ीर-ए-आज़म के कोऑर्डिनेटर अहमद खान न्याजी ने गवर्नर हाउस कोयटा में मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर के अलावा बलोचिस्तान में कोरोना वायरस और टिड्डी दल के हवाले से हुकूमती इक़दामात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर गवर्नर बलोचिस्तान ने कहा कि विफाक और बलोचिस्तान की हुकूमत सूबे से कोरोना वायरस और टिड्डी दल के खात्मे के लिए मुकम्मल तौर पर इक़दामात कर रही है। इस मौके पर डॉक्टर शहबाज गिल और अहमद खान न्याजी ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की जानिब से गवर्नर बलोचिस्तान को हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाते हुए कहा कि वज़ीर-ए-आज़म की क़यादत में बलोचिस्तान को खुसूसी अहमियत हासिल है और वो खुसूसी तौर पर बलोचिस्तान का दौरा करेंगे ताकि बलोचिस्तान के मसाइल का जायजा लेकर उनके जल्द हल के लिए काविशों को तेज किया जा सके। मुल्क भर में इंसदादे टिड्डी दल मुहिम जारी है। महकमा ज़राअत, फूड सिक्योरिटी और पाकिस्तान आर्मी की 972 मुश्तरका टीमें मुल्क के मुख्तलिफ अजला में भरपूर सर्वे और कंट्रोल ऑपरेशन कर रही हैं। 42 अजला की मुतासरा इलाकों में मुहिम जारी है। अब तक 3,24,609 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर सर्वे किया जा चुका है, जबकि 8,335 मुरब्बा किलोमीटर रकबे में कंट्रोल ऑपरेशन भी किया जा चुका है। कंट्रोल ऑपरेशन के दौरान टिड्डी दल के मौसर तदारुक के लिए हवाई जहाजों और हेलीकॉप्टर्स की मदद से 400 हेक्टेयर पर 2 अजला, खुश और अकबरक जिला ज़ियारत पर फ़ज़ाई स्प्रे भी किया गया है। और वज़ारत दाखिला ने तिजारत के लिए ताफ्तान बॉर्डर को खोलने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन के तहत SOPs और कवायद ज़वाबित पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा और बॉर्डर पूरा हफ्ता खुला रहेगा। बॉर्डर खुलने से बरामद कुनिंदगान को सहूलत मुहैया होगी और तिजारती सरगर्मियों में इजाफा होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान से प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन के वफ़द ने मुलाकात की। मुलाकात में कोरोना वबा की मौजूदा सूरत हाल में निजी स्कूलों को दरपेश मसाइल पर बातचीत की गई। वज़ीर आला महमूद खान ने निजी स्कूलों के मसाइल के हल के लिए कमेटी तश्कील दे दी, जो 10 दिनों में इनको सिफारिशात पेश करेगी। उन्होंने वफ़द को यकीन दिलाया कि सूबाई हुकूमत निजी स्कूलों के तमाम जायज़ मसाइल के हल के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगी। मुलाकात के दौरान सूबाई वज़ीर तालीम अकबर अयूब भी मौजूद थे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास हुआ। इजलास में नए माली साल के बजट तजावीज़ की मंजूरी दी गई। वज़ीर आला महमूद खान ने बजट दस्तावेजात पर दस्तखत किए। खैबर पख्तूनख्वा का माली साल 2020-21 के लिए 923 अरब रुपए का बजट पेश किया जा रहा है। वज़ीर खजाना तैमूर सलीम झगड़ा खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में बजट पेश करेंगे। सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफा न करने और नया टैक्स न लगाने की तजवीज़ है।
گورنر بلوچستان امان اللہ خان یاسین زئی نے صوبائی اسمبلی کا بجٹ اجلاس طلب کر لیا ہے۔ گورنر بلوچستان کی جانب سے بجٹ اجلاس کی سمری بلوچستان اسمبلی کو موصول ہو گئی ہے۔ مالی سال 2020-21 کا بجٹ پیش کرنے کے لیے صوبائی اسمبلی کا اجلاس کل ہوگا۔ صوبائی اسمبلی میں آئندہ مالی سال کا بجٹ صوبائی وزیر خزانہ ظہور بلیدی پیش کریں گے۔ گلگت بلتستان اسمبلی کا بجٹ اجلاس آج شام 5 بجے اسمبلی ہال جوٹیال گلگت میں ہوگا۔ صوبائی وزیر قانون اور پارلیمانی امور اورنگزیب خان آئندہ مالی سال 2020-21 کا 68 ارب 76 کروڑ روپے کا بجٹ ایوان میں پیش کریں گے۔ اس سے قبل گزشتہ روز اسپیکر فدا محمد ناشاد نے صوبائی وزیر حاجی جہباز خان کی وفات پر اسمبلی کا بجٹ اجلاس ملتوی کر دیا تھا۔ سپریم کورٹ صدارتی ریفرنس کے خلاف قاضی فائز عیسیٰ کی درخواست پر سپریم کورٹ کا فیصلہ کچھ دیر بعد متوقع ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 10 رکنی بینچ نے فریقوں کو سننے کے بعد آج درخواست مکمل کی تھی۔ درخواست گزار جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور دیگر بار ایسوسی ایشنز کے وکلاء کا موقف ہے کہ متعلقہ جج کے خلاف بدنیتی کی بنیاد پر ریفرنس دائر کیا گیا۔ دوسری جانب وفاق کے وکیل نے دلائل دیتے ہوئے موقف اپنایا تھا کہ متعلقہ جج نے بیرون ملک اپنی اہلیہ اور بچوں کے نام جائیدادوں سے انکار نہیں کیا، لیکن متعلقہ جج یا ان کی اہلیہ نے اپنے گوشواروں میں متعلقہ جائیدادیں ظاہر نہیں کی۔ ایک افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ گھوٹکی ریلوے اسٹیشن کے قریب بم دھماکے میں 3 افراد جاں بحق جبکہ 2 زخمی ہو گئے۔ پولیس ذرائع کے مطابق واقعہ صبح پیش آیا، زخمیوں کو گھوٹکی ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے گھوٹکی میں دھماکے کی مذمت کرتے ہوئے آئی جی سندھ اور کمشنر سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی ہے۔ گورنر سندھ نے زخمیوں کو علاج معالجے کی ہر ممکن سہولیات پہنچانے کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ دہشت گردوں کو ہر حال میں کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے بھی گھوٹکی دھماکے کا نوٹس لیتے ہوئے آئی جی پولیس کو فوری انکوائری کرنے اور واقعے کی مکمل تحقیقات کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں احساس پروگرام سینٹر پر کریکر حملے میں 5 افراد زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق واقعہ لیاقت آباد نمبر 10 میں ریاض کالج میں اس وقت پیش آیا جب ایک نامعلوم شخص گرلز کالج کے گیٹ پر کریکر پھینک کر فرار ہو گیا۔ گورنر سندھ عمران اسماعیل نے واقعے کا نوٹس لیتے ہوئے آئی جی سندھ سے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ گورنر سندھ نے کہا کہ اس حوالے سے کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران صبح سندھ اور بلوچستان میں موسم شدید گرم رہے گا، تاہم اسلام آباد، بالائی پنجاب، کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بھکر، لیا، ملتان اور ڈیچی خان میں گرد آلود ہوائیں یا آندھی چلنے کی بھی توقع ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے تمام ڈومیسٹک کرکٹرز اور کوچز کے کانٹریکٹ میں 1 ماہ کی توسیع کر دی ہے۔ 30 جون کو ختم ہونے والے کانٹریکٹ میں 31 جولائی تک توسیع کی گئی ہے۔ تمام کھلاڑیوں اور کوچز کا 12 ماہ پر مشتمل آئندہ سالانہ کانٹریکٹ 1 اگست سے شروع ہوگا۔ کانٹریکٹس میں توسیع کا فیصلہ شعبہ ہائی پرفارمنس کی جانب سے کیا گیا ہے۔ شعبہ ہائی پرفارمنس ان دنوں تمام ڈومیسٹک کوچز کی کارکردگی کا جائزہ لے رہا ہے۔ یہ عمل آئندہ ماہ کے آغاز میں مکمل ہو جائے گا، جس کے بعد 6 کرکٹ ایسوسی ایشنز کے حتمی اسکواڈز کا اعلان جولائی کے آخر میں کر دیا جائے گا۔ سیزن 2019-20 میں پی سی بی نے 192 ڈومیسٹک کھلاڑیوں کو کانٹریکٹ کی پیشکش کی تھی، جن میں سے 182 کھلاڑیوں نے کانٹریکٹ قبول کیے تھے۔ دورہ انگلینڈ کے لیے قومی اسکواڈ میں شامل کھلاڑیوں حیدر علی اور حارث رؤف نے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے میڈیا سے گفتگو کی ہے اور کہا ہے کہ وہ انگلینڈ میں اپنی بھرپور کارکردگی کا مظاہرہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ قومی ٹیم کے ابھرتے ہوئے نوجوان بلے باز حیدر علی نے کہا کہ وہ اس دورے سے جتنا ہو سکے گا سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ یونس خان اور مسبال حق کی کوچنگ میں کھیلنا ان کی خواہش تھی، جو کہ پوری ہونے جا رہی ہے۔ میں کرکٹ کے تینوں فارمیٹس میں ان کے تجربے سے زیادہ فائدہ اٹھانے کی کوشش کروں گا۔ قومی فاسٹ بالر حارث رؤف نے کہا کہ انہیں بالنگ کوچ وقار یونس سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے اور میں ان کے تجربے سے بھرپور انداز میں مستفید ہو رہا ہوں۔ حارث رؤف نے کہا کہ انہیں وقار یونس سے بالنگ کریز کے استعمال یا کریز اور ڈیپتھ بالنگ کے
फन को सीखने में मदद मिलेगी। नाज़रीन, आपको खैबर पख्तूनख्वा असेंबली लेकर चलते हैं, जहां 2020-21 आइंदा माली साल का बजट पेश किया जा रहा है। तैमूर सलीम झगड़ा सूबाई वज़ीर खजाना बजट पेश कर रहे हैं। पूरी दुनिया आज कोरोना वायरस के चैलेंज से दो चार है। एक ऐसी वबा जिसकी मिसाल पिछले 102 साल में नहीं मिलती। दुनिया के अमीर तरीन ममालिक के जदीद निज़ाम सेहत भी इसका मुकाबला करने में नाकाम रहे हैं। कोरोना वायरस का आलमी मईशत पर भी बहुत बुरा असर हुआ है। जनाब स्पीकर, दुनिया 1929 के बाद बदतरीन माशी रिसेशन का सामना कर रही है। केसेस और अमवात के अलावा जो हर रोज चल रहे हैं, आजकल की दुनिया लॉकडाउन्स और जुज़वी लॉकडाउन्स, तिजारत और सफर में कमी, निजी शोबे में मुलाजमतों के खात्मे और चैलेंज, हुकूमती महसूलात पर दबाव और हंगामी अखराजात में इजाफे की दुनिया है। क्या एक अजीब दुनिया है। सिर्फ 3 माह में खैबर पख्तूनख्वा की महसूलात में 160 अरब रुपए की कमी आई, लेकिन हमने इन हालात के मुताबिक अपने माली हिकमत अमली को तब्दील किया। उसके बावजूद ये मानना पड़ेगा कि ये आसान वक्त नहीं है, नॉर्मल वक्त नहीं है। वो इस असेंबली में जिस तरीके से हम सब बैठे हैं उससे साफ जाहिर है। जनाब स्पीकर, हालात जितने भी मुश्किल हों, इस सूबे के अवाम ने माजी में इससे भी मुश्किल चैलेंजेस का सामना किया है और कामयाबी भी हासिल की है। हम एक मुस्तहकम और बाहिम्मत कौम है। इंशाअल्लाह कोरोना वायरस के चैलेंज का भी कामयाबी से मुकाबला करेंगे। जनाब स्पीकर, माली साल 2020-21 के बजट में 2 चीजें हमारे पेशे नजर रहेंगी। एक, कोरोना वायरस का बहरान, और 2, माशी सुस्तरवी यानी इकोनॉमिक स्लोडाउन। स्लोडाउन्स या जिसको अंग्रेजी में रिसेशन कहते हैं, इसमें हुकूमतें 3 चीजें करती हैं। सख्त फैसले करके गैर जरूरी अखराजात में कमी, टैक्स रिलीफ और डेवलपमेंट स्पेंडिंग पर जोर, और वो इसलिए ताकि मईशत के पहिए चलते रहें। जनाब स्पीकर, 2020-21 का बजट इन्हीं बुनियादों पे बना है और 5 अहम जोज मैं बताना चाहता हूं। एक, सबसे अवलीन तरजीह सेहत का निजाम, और इसके लिए तारीखी बजट मुख्तस किया गया है, क्योंकि चीफ मिनिस्टर साहब ने खुद कहा था कि अगर इस साल एक चीज हमने फोकस करना है तो वो है हमारा सेहत का निजाम। जनाब स्पीकर, 24 अरब रुपए का कोरोना इमरजेंसी फंड, ताकि हेल्थ और इमरजेंसी रिस्पांस के सारे अखराजात, सोशल सेफ्टी नेट यानी एहसास प्रोग्राम और इकोनॉमिक स्टिम्युलस के लिए हमारे पास एक खातिर ख्वाह रकम हो जो हम साल के दौरान इस्तेमाल कर सकें, और अगर जरूरत हो तो इस रकम को और भी टॉप अप करेंगे। जनाब स्पीकर, 3, मुश्किल तरीन हालात के बावजूद हमने तरक्याती बजट का हुजम बरकरार रखा है, क्योंकि इसी से मईशत का पहिया चलता है। जनाब स्पीकर, 4, और ये इसीलिए जरूरी है कि इससे अवाम को भी रिलीफ मिलेगा और एक स्टिम्युलस भी इकोनॉमी को मिलेगा, और वो है टैक्स फ्री बजट। और टैक्स फ्री बजट से मेरा मतलब ना ही कोई नया टैक्स, ना ही टैक्स रेट्स में कोई इजाफा, और बहुत से शोबों में टैक्स रिलीफ का इस सूबे की तारीख का सबसे बड़ा पैकेज
اور جناب اسپیکر 5، اس بجٹ میں ہم نے خاص فوکس کرنٹ بجٹ میں نمایاں اصلاحات پہ کیا ہے اور اخراجات میں کمی کر کے اسی رقم کو بجٹ میں ایسے شعبوں میں مختص کیا ہے جن سے حکومت کی سروس ڈلیوری بہتر ہو اور عوام کو بہتر سروس ملے۔ جناب اسپیکر، بجٹ کے نمبرز پہ جانے سے پہلے میں دو چیزوں پہ تھوڑا سا تبصرہ کرنا چاہوں گا۔ پہلے ہیلتھ کی بجٹ، کیونکہ ایک ایسا سال ہے جہاں پہ ہمیں، جیسے ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں، ہیلتھ پہ ایک خاص فوکس رکھنا ہے۔ 2020-21 میں ہم نے شعبہ صحت میں سیٹلڈ اور ضم شدہ اضلاع کے لیے مجموعی طور پر 124 ارب روپے کا ریکارڈ بجٹ ہیلتھ کے لیے مختص کیا ہے۔ سیٹل ڈسٹرکٹس میں پچھلے سال 87 ارب روپے، اس کے مقابلے میں اس سال 105.9 ارب روپے ہیلتھ کے لیے مختص کیے گئے ہیں اور تقریباً 18 ارب روپے ضم شدہ اضلاع میں۔ ترقیاتی بجٹ ہیلتھ کا، اس کی مجموعی رقم ایک ریکارڈ 24.4 ارب روپے ہے، جس میں 13.8 ارب روپے سیٹلڈ اضلاع میں اور 10.6 ارب روپے ضم شدہ اضلاع میں مختص کی گئی ہے۔ صحت کے شعبے کے لیے وزیر اعلیٰ کا ایک کلیئر ویژن ہے جو پچھلے 3 مہینوں میں انہوں نے بار بار ظاہر کیا۔ ہمارے پاس صوبے میں پچھلے 70 سال میں بنے ہوئے بہت سے صحت کے مراکز موجود ہیں اور ADP میں اور بھی بن رہے ہیں، اور PTI کی حکومت نے پچھلے 7 سال میں ان پہ بہت سی انویسٹمنٹ بھی کی اور اس کا رزلٹ بھی آیا۔ لیکن جناب اسپیکر، جب دنیا کے بہترین صحت کے نظام جو ہیں وہ اس چیلنج کا مقابلہ نہ کر سکے تو ہمیں بھی جو ہمارے صحت کے نظام میں گیپس ہیں ان کو کور کرنا پڑے گا۔ اور اس سال میں ہم یہی کوشش کریں گے کہ مزید جو ہمارے ایگزسٹنگ ہسپتال ہیں ان پہ خرچہ کر کے ان کو بہتر بنائیں، اور ان کے 3 سمپل مقاصد ہیں، 3 سمپل گولز ہیں۔ ہاسپٹلز میں اکوپمنٹ، سٹاف اور دوائیاں۔ یہ ایک سمپل صاف پلان ہیلتھ کے لیے بنایا گیا ہے جو ہم نے اپنے لیے ایک چیلنج رکھا ہے۔ جناب اسپیکر، ہم نے پچھلے سال وعدہ کیا تھا کہ ہم کوشش کریں گے کہ صوبے میں ہر خاندان کو اور ہر فرد کو صحت انصاف کارڈ ملے، کیونکہ ہیلتھ ایک بنیادی ضرورت ہے اور ریلیف کا یہ شاید سب سے بڑا سٹیمیولس ہے۔ ہم چاہتے تھے کہ پچھلے سال ملے، اس میں دوبارہ سے پروکیورمنٹ کرنی پڑی۔ خوشی سے میں اعلان کرتا ہوں کہ وہ پروکیورمنٹ کمپلیٹ ہو گئی اور اگلے مہینے کے اندر انشاءاللہ جو یونیورسل صحت کارڈ کا کانسیپٹ ہے اس کا کانٹریکٹ ہم سائن کریں گے، اور اسی مالی سال میں جلدی سے جلدی خیبر پختونخوا کے ہر خاندان اور خیبر پختونخوا کی جو 3.5 کروڑ عوام ہے اس میں ہر بندے کو، بزرگ، نوجوان، لڑکا، لڑکی، سب کو ہیلتھ کوریج ہوگی۔ اور جناب اسپیکر، یہ خیبر پختونخوا جو ہے وہ پاکستان کا پہلا اور واحد صوبہ ہوگا جو یہ ہیلتھ کوریج اپنی تمام پاپولیشن کو دے گا۔ جناب اسپیکر، کرونا وائرس سے یہ ظاہر ہوا کہ جو اس کا زیادہ بوجھ ہے وہ ہمارے بڑے اسپتالوں پہ آتا ہے، اور اس لیے ہم نے خاص فوکس اپنے MPI ہاسپٹلز پہ کرنا ہے جو پچھلے 5 سال میں ہمارے ریفارم کا ایک بنیادی جزو رہے۔ MPI ہاسپٹلز کے لیے اور مزید بڑے اسپتالوں کے لیے کل 36 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں، جن میں 26 ارب MPIs کا ریکرنٹ بجٹ، 4 ارب روپے منصوبوں کی تکمیل کے لیے اور مزید 6 ارب روپے کا ایک خصوصی آن ڈیمانڈ فنڈ، تاکہ جس ہسپتال کو انویسٹمنٹ کی ضرورت ہو یہ پیسے وہاں پہ پہنچ سکیں۔
ADP کے تحت صحت میں ہم نے بڑے منصوبے رکھے جن میں صوبے کے تمام DHQs, THQs, RHCs, BHUs کی انفراسٹرکچر اور اکوپمنٹ کی کمی کو پورا کیا جائے، اور اس منصوبے میں ورلڈ بینک کی طرف سے بھی 13 ارب روپے کی شراکت کی جائے گی۔ جناب اسپیکر، دوائیوں میں ہمیشہ ہمارے نظام میں مسئلہ رہتا ہے، اس میں دو چیزیں کرنی ہے، اس کی ڈسٹریبیوشن کو بہتر کرنا ہے، لیکن اس کے ساتھ اس میں انویسٹمنٹ بھی زیادہ کرنی ہے، اور اس سال ہم نے دوائیوں کے لیے 2.5 ارب سے بجٹ بڑھا کے 4 ارب کر دیا ہے تاکہ دوائیوں کی فراہمی میں کوئی کمی نہ رہے۔ ہم نے وعدہ کیا تھا کہ ہم ہاسپٹلز کے ویسٹ مینجمنٹ کے ایشوز کو سالو کریں گے، اور ہاسپٹلز میں ویسٹ مینجمنٹ کی کمی کو پورا کرنے کے لیے ADP میں 1 ارب روپے کا پروگرام جو ہے وہ رکھا گیا ہے، جس سے نجی شعبے کی خدمات بھی حاصل کی جائیں گی۔ اور جناب اسپیکر، یہ 124 ارب روپے کے علاوہ 24 ارب روپے کا جو اضافی ہنگامی کرونا فنڈ ہے جو رکھا گیا ہے، جس سے کرونا وائرس کے اخراجات، شودا پیکج، حفاظتی PPE کی خریداری، ٹیسٹنگ، لوکم پروگرام، احساس پروگرام، اور اس کے ذریعے غریب عوام کی امداد اور معاشی بحالی کے لیے منصوبوں پہ یہ رقم استعمال ہوگی۔ اس میں 15 ارب روپے سیٹلڈ اضلاع میں اور 9 ارب روپے ضم شدہ اضلاع میں دی جائے گی، اور جناب اسپیکر، جو 9 ارب روپے ضم شدہ اضلاع میں دی جائے گی وہ اس رقم کے برابر ہے جو ہمارا صوبہ ضم شدہ اضلاع کو اپنے NFC شیئر سے دے گا تاکہ خیبر پختونخوا کی کمٹمنٹ ضم شدہ اضلاع سے پوری ہو۔ جناب اسپیکر، جو دوسرا بڑا پہلو ہے جس پہ میں تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں وہ ہے ہمارا ٹیکس ریلیف پیکج۔ اس نئے بجٹ میں جو ٹیکس ریلیف میجرز دی گئی ہیں، اس سے پہلے میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ لوگ کہتے تھے کہ اس صوبے میں ریونیو کا نظام ٹھیک نہیں ہو سکتا۔ جناب اسپیکر، ایک مشکل سال ہونے کے باوجود ہم نے اس کو ڈسپروف کر دیا۔ 2019-20 میں خیبر پختونخوا ریونیو اتھارٹی نے اصلاحات کے بعد شاندار کارکردگی دکھاتے ہوئے اپنی ریونیو 10 ارب سے بڑھا کے 17 ارب روپے کر دی۔ کووڈ-19 کے باوجود صوبے کی کل آمدن اون سورس ریونیو 36 ارب روپے ہوگی، جو کہ پچھلے سال کے ایکچول سے تقریباً 20% زیادہ ہوگی۔ اگر کووڈ-19 نہ آتا تو یہ 45 ارب روپے سے زیادہ ہوتی، 50% سے بھی زیادہ ہوتی، لیکن یہ بھی اس حکومت کا پچھلے سال میں ایک بڑا کارنامہ ہے۔ اس سال کے بجٹ کا خاص پہلو ٹیکس ریلیف اور ٹیکس ریفارم ہے۔ 2020-21 کا بجٹ ایک ٹیکس فری بجٹ ہے جس میں نہ کوئی نیا ٹیکس اور نہ کسی ٹیکس ریٹ میں اضافہ ہے۔ جناب اسپیکر، اس کی چند مثالیں، لوکل گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ نے تقریباً 200 SMEs پر ٹیکسز کو ختم کر دیا ہے، اور جناب اسپیکر، ریڈ ٹیپ کو ختم کرنے کے لیے جو رجسٹریشن پہلے SME کی ذمہ داری ہوتی تھی وہ ابھی لوکل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہوگی۔ اس ٹائپ کی آسانی کرنا ہمارے پورے سال کا ایک کنسسٹنٹ تھیم ہوگا۔ جناب اسپیکر، ایکسائز اور ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ نے بھی اسی اصول کے تحت بہت سے چھوٹے بزنسز اور افراد پر مشتمل متعلق صوبائی ٹیکسز کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ ٹیکسز کا بوجھ بھی کم ہو اور ٹیکس ڈپلیکیشن بھی بزنسز پہ ختم ہو۔ صوبے میں موجود تمام ہوٹلز اور 18 سے زائد پروفیشنلز پر ہوٹل ٹیکس اور پروفیشنل ٹیکس کا خاتمہ کر دیا گیا ہے، بشرطیہ یہ کہ
افراد KPRA میں اپنی رجسٹریشن کرائیں. تمام طبی شعبوں سے تعلق رکھنے والے پروفیشنلز اور سروس پر کوئی پروفیشنل ٹیکس نہیں لاگو ہوگا. اور جناب اسپیکر، انٹرٹینمنٹ ٹیکس کو سرے سے ختم کرنے کا فیصلہ بھی کر دیا گیا. جناب اسپیکر، ہم نے صوبے میں کار رجسٹریشن بڑھانی ہے. ہمارے صوبے میں بہت سے ایسے گاڑیاں پھرتی ہیں جو کہ اور صوبوں میں رجسٹر ہوتی ہیں. اس کو انکریج کرنے کے لیے ہم نے ری رجسٹریشنز کو بنا کسی فی کے کر دیا ہے اور دوسرے صوبے سے NOC لینے کی شرط بھی ختم کر دی ہے. اربن اموویبل پراپرٹی ٹیکس جس سے عام عوام افیکٹ ہوتے ہیں، اس کے ریٹس میں بھی کمی کی گئی ہے اور جلدی ادائیگی پہ اور کمپلائنٹ ٹیکس پیئرز کے لیے جن کا اچھا ٹیکس ریکارڈ ہو 35% تک مزید رعایت بھی اس میں مل سکے گی. جناب اسپیکر، خیبر پختونخوا ریونیو اتھارٹی نے 27 کیٹیگریز میں سیلز ٹیکس آن سروسز کی شرح میں بھی واضح طور پر کمی کی ہے اور اس میں بہت سے انوویٹو پروگرامز بھی ہیں، جیسے وہ ریسٹورانٹ جو اپنے پاس پوائنٹ آف سیل سافٹ ویئر لگائیں اور ان پہ ٹیکس ریٹ 8% لاگو ہو. اگر وہ پوائنٹ آف سیل سافٹ ویئر لگائیں گے تو وہ 8% سے کم کر کے 5% کر دیا جائے گا. اب اسپیکر، اس طرح ہوٹلز اور ریسٹورانٹس کے علاوہ ٹیسٹنگ سروسز، ایئرپورٹ سروسز، کنسٹرکشن، ورک شاپس، بیوٹی پارلرز، میڈیم سائز لانڈریز، کیپٹل گڈ ڈیلرشپس، اکوپمنٹ رینٹنگ، کیریج کارگو بائی ریلویز، انڈینٹرز، آکشنیئرز، پراپرٹی ڈیلرز، بارگین سینٹرز، کار واشنگ سروسز، ڈیجیٹل بزنسز پہ، سینماٹوگرافک سروسز پہ، کال سینٹرز پہ، نان آٹوموبائل بارگین سینٹرز پہ، ان سب پہ شرح 10%، 5% یا 2% کی گئی ہے. جناب اسپیکر، اسی ٹیکس ریلیف پیکج میں جو وزیر اعظم کا کنسٹرکشن انڈسٹری کو سہارا دینے کے لیے پروگرام شروع ہوا تھا، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے CVT اور اسٹیمپ ڈیوٹی پہ جو رعایت دی تھی ایک آرڈیننس کے تھرو، وہ بھی ہم اس فائنانس بل کے تھرو برقرار رکھیں گے. اور نان ٹیکس اقدامات میں جو چھوٹی فیس حکومتی پرائمری اور سیکنڈری سکولز اور پروفیشنل آرٹ کالجز پہ لاگو ہوتی تھی، وہ ساری فیس بھی ہم نے ختم کر دی ہے. ان کا خرچہ جو ہے وہ حکومت اٹھائے گی. جناب اسپیکر، ابھی میں تھوڑی بجٹ کی جھلکیاں اور اخراجات پہ فوکس کرتا ہوں تاکہ ہمیں تمام بجٹ کا سائز اور اس کی ڈیٹیل پتہ چلے. کل جو بجٹڈ اخراجات ہیں سیٹلڈ اضلاع کے لیے 739.1 ارب روپے اور ضم شدہ اضلاع کے لیے 183.9 ارب روپے، یعنی کہ ٹوٹل 923 ارب روپے کا ایکسپینڈیچر اس بجٹ میں ہوگا. جاری اخراجات کے لیے سیٹلڈ اضلاع کے لیے 517.2 ارب روپے اور ضم شدہ اضلاع کے لیے 88 ارب روپے، یعنی کہ ٹوٹل 605.2 ارب روپے ہوگا. اور ترقیاتی اخراجات کے لیے 221.9 ارب روپے سیٹلڈ اضلاع کے لیے اور 95.9 ارب روپے ضم شدہ اضلاع کے لیے، ٹوٹل 317.8 ارب روپے ہمارا ترقیاتی بجٹ ہوگا. جناب اسپیکر، میں سیٹلڈ اضلاع کے بجٹ پہ آتا ہوں. اور اس کی کچھ ڈیٹیلز کچھ یوں ہیں. تنخواہ 274.3 ارب روپے، پینشن 86 ارب روپے،
نان سیلری 103.9 ارب روپے، دیگر جاری اخراجات 52.9 ارب روپے، جو اے ڈی پی کا صوبائی ترقیاتی پروگرام ہے 104 ارب روپے، جو ڈسٹرکٹ ترقیاتی پروگرام ہے اس کے لیے 44.6 ارب روپے، سیٹلڈ اضلاع میں فورن ڈیولپمنٹ اسسٹنس 73.4 ارب روپے، اور یہ کل 739.1 ارب روپے کا خرچہ بجٹڈ ہے۔ اگر ہم اخراجات کی تفصیل ڈپارٹمنٹ وائز دیکھیں تو ثانوی تعلیم میں کرنٹ بجٹ 133.76 اور ڈیولپمنٹ بجٹ 18.7، ٹوٹل ایک ریکارڈ 152.4 ارب روپے کا ثانوی تعلیم کے لیے یعنی ایلیمنٹری اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن کے لیے رکھا گیا ہے۔ صحت کے لیے کرنٹ بجٹ سیٹلڈ اضلاع کے لیے 92.16 اور ڈیولپمنٹ بجٹ 13.77 یعنی کہ 105.9 ارب روپے رکھا گیا ہے۔ ہوم ڈپارٹمنٹ جس میں پولیس بھی شامل ہے، کرنٹ بجٹ 52.1 اور ڈیولپمنٹ بجٹ 2.175 یعنی کہ 54.28 ارب روپے رکھا گیا ہے۔ سی این ڈبلیو کے لیے کرنٹ 4.7 اور ڈیولپمنٹ بجٹ کل 31.19 ارب روپے رکھا گیا ہے۔ ریلیف ڈپارٹمنٹ کے لیے 9.86 ارب روپے کرنٹ بجٹ اور 3 ارب روپے ڈیولپمنٹ بجٹ، کل 12.86 ارب روپے کا بجٹ رکھا گیا۔ لوکل گورنمنٹ جس میں اربن ڈیولپمنٹ بھی شامل ہے، کرنٹ بجٹ 12.8 ارب روپے اور ڈیولپمنٹ بجٹ 15.687 یعنی کہ ٹوٹل 28.5 ارب روپے رکھا گیا۔ پلاننگ اور ڈیولپمنٹ جس میں ملٹی سیکٹرل ڈیولپمنٹ پروجیکٹس بھی شامل ہیں، کرنٹ بجٹ 426 ملین اور ڈیولپمنٹ بجٹ 22.1 ارب روپے جو ہے وہ رکھا گیا ہے۔ ہائر ایجوکیشن یعنی اعلیٰ تعلیم کے لیے کرنٹ بجٹ 12.79 ارب اور ڈیولپمنٹ بجٹ 6.5 یعنی کہ کل 19.3 ارب روپے رکھا گیا۔ اریگیشن کرنٹ بجٹ 3.978 اور ڈیولپمنٹ بجٹ 11.9 یعنی ٹوٹل بجٹ 15.885 ارب روپے رکھا گیا۔ زراعت یعنی ایگریکلچر کے لیے کرنٹ بجٹ 7 ارب روپے اور ڈیولپمنٹ بجٹ 10.1 ارب روپے یعنی کہ ٹوٹل 17.1 ارب روپے رکھا گیا ہے۔ ڈرنکنگ واٹر یعنی کہ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کے لیے کرنٹ بجٹ 7.568 اور ڈیولپمنٹ بجٹ 3.56 ارب، کل 11.1 ارب روپے رکھا گیا۔ فائنانس کرنٹ بجٹ 1.88 اور ڈیولپمنٹ بجٹ 3.4 کل 5.3 ارب روپے کا بجٹ رکھا گیا ہے۔ ٹرانسپورٹ کے لیے کرنٹ بجٹ 2.28 اور ڈیولپمنٹ بجٹ 11.8 کل 14.1 ارب روپے کا بجٹ ٹرانسپورٹ کے لیے۔ انرجی اینڈ پاور کرنٹ بجٹ 106 ملین اور ڈیولپمنٹ بجٹ 8.7 کل 8.8 ارب روپے کا بجٹ۔ اسپورٹس کلچر ٹورزم کرنٹ بجٹ 2.6 ارب اور ڈیولپمنٹ بجٹ 4 ارب، کل 6.68 ارب روپے کا بجٹ رکھا گیا۔ ریونیو ڈپارٹمنٹ کرنٹ بجٹ 8.247 اور ڈیولپمنٹ بجٹ 507 ملین، کل 8.75 ارب روپے کا بجٹ رکھا گیا۔ لا اینڈ جسٹس ڈپارٹمنٹ کے لیے کرنٹ بجٹ 6.677 اور ڈیولپمنٹ بجٹ 990 ملین، کچھ کم 1 ارب، کل بجٹ 7.667 ارب روپے رکھا گیا۔ صنعت یعنی انڈسٹریز کے لیے کرنٹ بجٹ 648 ملین اور ڈیولپمنٹ بجٹ 2.9 ارب، کل 3.59 ارب کا بجٹ رکھا گیا۔ اسپیشل انیشیٹوز میں
ڈیولپمنٹ بجٹ اور کل بجٹ 4.565 ارب روپے رکھا گیا. جنگلات یعنی فارسٹری کرنٹ بجٹ 636 ملین، ڈیولپمنٹ بجٹ 2.5 ارب، کل 3.1 ارب روپے کا بجٹ رکھا گیا. سوشل ویلفیئر میں کرنٹ بجٹ 2.35 ارب اور ڈیولپمنٹ بجٹ 750 ملین، کل 3.1 ارب روپے کا بجٹ رکھا گیا. ٹیکنیکل ایجوکیشن جس کا کل کرنٹ بجٹ تفتہ کو جاتا ہے 2.097 ارب روپے، اس کا کل بجٹ جو ہے وہ رکھا گیا. ماحولیات یعنی انوائرمنٹ کے لیے کرنٹ بجٹ 2.1، ڈیولپمنٹ بجٹ 30 ملین، کل بجٹ 2.17 ارب روپے کا رکھا گیا. پروونشل اسمبلی کے لیے 1.298 ارب روپے کا بجٹ رکھا گیا. مائنز اینڈ منرلز کرنٹ 748 ملین، ڈیولپمنٹ 230 ملین، کل 978 ملین روپے کا بجٹ رکھا گیا. انفارمیشن ٹیکنالوجی کے لیے کرنٹ بجٹ 382 ملین اور ڈیولپمنٹ بجٹ 528 ملین، کل 910 ملین کا بجٹ رکھا گیا. ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کرنٹ بجٹ 737 ملین اور ڈیولپمنٹ بجٹ 150 ملین، کل 887 ملین روپے کا بجٹ رکھا گیا. اوقاف اور ریلیجس مائنورٹیز کے لیے کرنٹ بجٹ 160 ملین اور ڈیولپمنٹ بجٹ 372 ملین، کل 532 ملین روپے کا بجٹ. اور انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کے لیے کرنٹ بجٹ 486 ملین اور ڈیولپمنٹ بجٹ 144 ملین روپے کا، کل 630 ملین روپے کا بجٹ رکھا گیا ہے. لیبر ڈپارٹمنٹ کے لیے 371 اور 235، کل 606 ملین روپے کا بجٹ. ہاؤسنگ کے لیے 333 اور 200، کل 537 ملین روپے کا. فوڈ کا ڈیولپمنٹ بجٹ کیونکہ ان کا کرنٹ بجٹ اکاؤنٹ 2 سے کور ہوتا ہے، ان کا ڈیولپمنٹ بجٹ 449 ملین کا. ٹریجریز کا کرنٹ بجٹ اور کل بجٹ 431. زکوٰۃ اور عشر کا کل بجٹ 235. اسٹیشنری اور پرنٹنگ کا کل بجٹ 208. لوکل فنڈ آڈٹ کا کل بجٹ 143. بیورو آف اسٹیٹس کا 43 ملین اور انٹر پروونشل کوآرڈینیشن کا 48 ملین کا بجٹ رکھا گیا. جناب اسپیکر، سیٹلڈ اضلاع یعنی پرانی پختونخوا کے بعد جو ہمارے قبائلی دم شدہ اضلاع ہیں ان کے بجٹ کی ڈیٹیل. تنخواہ 52 ارب روپے، نان سیلری 36 ارب روپے، جو صوبائی ترقیاتی پروگرام یعنی ADP ہے 24 ارب روپے، جو ڈسٹرکٹ ترقیاتی پروگرام ہے 10.2 ارب روپے، جو ایکسلریٹڈ امپلیمنٹیشن پروگرام یعنی 10 سالہ ترقیاتی پروگرام ہے 49 ارب روپے، اور جو فورن ڈیولپمنٹ اسسٹنس ہے 12.7 ارب روپے. ہمارے بجٹ ایکسپینڈیچر کے مطابق قبائلی اضلاع کا بجٹ ہم نے 183.9 ارب روپے کا بنایا ہوا ہے. دم شدہ اضلاع کی بجٹ کی ڈیٹیل ہم علیحدہ اس لیے دیتے ہیں کیونکہ اس وقت ہم اس کو پروٹیکٹ اور اس کو شفافیت دینا چاہتے ہیں. تو اس کی ڈپارٹمنٹل ڈیٹیل کچھ یوں ہے. ثانوی تعلیم کے لیے کرنٹ بجٹ 19.8 ارب، ڈیولپمنٹ بجٹ 11.5 ارب، جس میں لوکل ڈیولپمنٹ، فورن اسسٹنس اور ایکسلریٹڈ امپلیمنٹیشن پروگرام شامل ہیں. ٹوٹل بجٹ 31.3 ارب روپے کا ہے. صحت میں کرنٹ بجٹ 7.989 اور ڈیولپمنٹ بجٹ 10.6، کل بجٹ 18.6 ارب روپے کا. ہوم ڈپارٹمنٹ کرنٹ بجٹ 19 ارب اور ڈیولپمنٹ بجٹ 2.38 ارب، کل 21.4 ارب روپے کا بجٹ. ریلیف کرنٹ بجٹ 17.1، جس میں جو ٹیمپرری ڈسپلیسڈ
पर्सन्स का पैकेज है वो बजट भी शामिल है और डेवलपमेंट बजट 2 अरब कुल 19.1 अरब रुपए। कम्युनिकेशन एंड वर्क्स करंट बजट 1.69 और डेवलपमेंट बजट 15.86 कुल 17.559 अरब रुपए का बजट रखा गया है। फाइनेंस में करंट बजट 9.2 जिसमें 24 अरब के कोरोना फंड का 9 अरब रुपए जो सेटल्ड अजला से जा रहा है वो भी शामिल है और डेवलपमेंट बजट 10 मिलियन कुल बजट 9.2 मिलियन। प्लानिंग एंड डेवलपमेंट करंट बजट 61 मिलियन और डेवलपमेंट बजट 8 अरब कुल 8.1 अरब। इरिगेशन करंट बजट 191 मिलियन, डेवलपमेंट बजट 6.75 अरब कुल 6.94 अरब। हायर एजुकेशन यानी आला तालीम करंट बजट 2.3 और डेवलपमेंट बजट 2.45 कुल 4.78 अरब रुपए का बजट। स्पोर्ट्स कल्चर टूरिज्म करंट बजट 26 मिलियन, डेवलपमेंट बजट 4.5 अरब कुल 4.5 अरब का बजट। ज़राअत करंट बजट 1.147 और डेवलपमेंट बजट 4.19 कुल 5.3 अरब रुपए का बजट रखा गया। ड्रिंकिंग वाटर यानी पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के लिए करंट बजट 1 अरब और डेवलपमेंट बजट 3.3 कुल 4.3 अरब रुपए का बजट रखा गया। लोकल गवर्नमेंट 146 मिलियन का करंट बजट और 3.45 अरब रुपए का डेवलपमेंट बजट कुल 3.6 अरब रुपए का टोटल बजट। एनर्जी एंड पावर में जो कुल बजट है 2.69 अरब रुपए का। फूड 18 मिलियन का करंट बजट और डेवलपमेंट बजट 2.25 अरब रुपए का कुल 2.27 अरब रुपए। लॉ एंड जस्टिस में करंट बजट 1 अरब और डेवलपमेंट बजट 362 मिलियन कुल 1.4 अरब। फॉरेस्ट्री में करंट बजट 579 मिलियन और डेवलपमेंट बजट 726 मिलियन कुल बजट 1.3 अरब। रेवेन्यू डिपार्टमेंट का करंट बजट 4.8 अरब और डेवलपमेंट बजट 1.16 अरब कुल 5.98 अरब रुपए का बजट। अच्छा जी, सॉरी। रेवेन्यू एंड एस्टेट करंट बजट 4.8 और डेवलपमेंट बजट 1.1 कुल 5.98 अरब। सोशल वेलफेयर करंट बजट 84 मिलियन और डेवलपमेंट बजट 484 मिलियन कुल 568 मिलियन। जनरल एडमिनिस्ट्रेशन कुल बजट 330 मिलियन। माइंस एंड मिनरल्स कुल बजट 260 मिलियन। टेक्निकल एजुकेशन 217 मिलियन। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 181 मिलियन। इंफॉर्मेशन एंड पब्लिक रिलेशंस 148 मिलियन। ट्रांसपोर्ट 100 मिलियन। ट्रेजरी 77 मिलियन। एक्साइज एंड टैक्सेशन 66 मिलियन। स्पेशल इनिशिएटिव्स 50 मिलियन। पॉपुलेशन वेलफेयर 42 मिलियन। एनवायरमेंट 10 मिलियन। ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स 9 मिलियन। ज़कात और उशर 5 मिलियन। ये जनाब स्पीकर बजट के फिगर्स का ब्रेकडाउन था जो मैं आपको देना चाहता था। अब क्योंकि हमने कहा था कि इकोनॉमी का पहिया चलेगा वो एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम से चलेगा, मैं आपको एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम या उनकी प्रोग्राम्स और इंटरवेंशंस की डिटेल्स देना चाहता हूं जो इस साल में नुमाया होंगी